बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब नज़ाकत फ़ौजी साहब, जनाब काशिफ खान साहब, जनाब फ़याज़ साहब और दूसरे मेरे भाई जितने भी हैं और मेरी बहनें जो ऊपर बैठी हुई हैं, ये मेरी बहनें जो ऊपर बैठी हुई हैं और दूसरी तमाम बहनें, अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा कि आपसे बजाय कि टाइम ज़ाया हो, मैं तवज्जो चाहूँगा अपनी बहनों का। मैं आपसे बड़ी ख़ास बात करूँगा। आज ऐसे मैं जिस तरह आम जलसों में बात होती है वो नहीं करूँगा। आपकी तवज्जो चाहिए सबकी। देखिए ये जो इलेक्शन होते हैं ना, इलेक्शन होते हैं तो उस वक़्त बड़ी गर्मा गर्मी होती है। बड़े लोग आते हैं जाते हैं, बातें करते हैं, ये करो वो करो, नारे मारते हैं, बला बला बला, उसके बाद भूल जाते हैं। इसीलिए हमारा ज़रा एतमाद कम होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी सोच है वो ये है कि सियासत बुनियादी तौर पर लोगों की खिदमत है। लोगों के घरों में खुशहाली लाने का नाम सियासत है। अगर आप लोगों से रोज़ बरोज़ की ज़िंदगी में उनके साथ आपका राब्ता नहीं है तो फिर आप सही मानों में खिदमत खलक नहीं करते। मैं एक दफ़ा पहले आया था, आप बहुत सारी बहनें इधर बैठी थी, तो मैंने आपसे ये अर्ज़ किया था कि हम कोई ऐसा निज़ाम, ऐसा सिलसिला करेंगे कि हम जो हमारे हकदार घराने हैं, जिनके घर किराए पे हैं, जिनके घर में बीमारियां हैं, जिनके घरों में जो है वो परेशानियां हैं, तो हम ऐसा एक सर्वे करेंगे, एक ऐसा डाटा बनाएंगे कि वो सब घरों का रिकॉर्ड हमारे पास आ जाएगा। सब घरों का जब रिकॉर्ड हमारे पास आएगा तो उससे हम ये अंदाज़ा लगा सकेंगे कि हमने क्या करना है। फौजी साहब जो हैं वो, उनको मैंने बताया था, कुछ को 35-36 घरों में हमने कुछ सिलसिला शुरू किया है। अभी मैंने इनको कहा था कि बड़ा डिटेल से हर घर का एक डाटा तैयार करें। इस घर का सरबराह कौन है, जो सरबराह है वो बेवा है या कि बेवा है तो लिखें बेवा है। और यार तुम तवज्जो इधर रखो, जो बेवा है तो लिखें बेवा है। जब बेवा है तो इट मीन्स के घर में परेशानी है, कमाने वाला कोई नहीं है। इसको बंद कर दो। अच्छा, उसके बाद ये जरा सुने बात, इस घर में अफराद कितने हैं? इस घर में 18 साल से ऊपर कितने हैं मर्द हैं? 18 साल से कम कितने मर्द हैं? ये फौजी साहब बात समझने वाली है। 18 साल से ऊपर कितने मर्द हैं, कितनी बच्चियां हैं? 18 साल से ऊपर। 18 साल से कम कितने मर्द हैं और कितनी बच्चियां हैं? अच्छा, उसके बाद इस घर का माहाना आमदन क्या है, रोजगार क्या है, कौन क्या करता है? फिर एक मैंने कहा था इस घर में परेशानी क्या है, ये घर किस वजह से परेशान रहता है? इस घर की जो बड़ी औरत है, बड़ा मर्द है, वो परेशान किस वजह से, उसको क्या क्या परेशानी है? अच्छा, ये जब हो जाएगा तो फिर मैं खुद आऊँगा हर एक घर में, आपके घरों में मैं खुद आऊँगा, खुद आके बातचीत करूँगा, अपनी आंखों से देखूँगा, आपको मेरा मुझे आपका पता चलेगा। फौजी साहब मेन बुनियादी रेप होंगे, तो हम फिर इंशाल्लाह ताला एक मिलजुल के, ये जो है ना, देखें दुनिया के अंदर गरीबी और अमीरी जो है ना, ये अल्लाह के हाथ में होती है। किसी को दुनिया में तकलीफ, किसी को दुनिया में खुशी, किसी के पास बड़ा घर, किसी के पास छोटा घर, किसी के पास गाड़ी, किसी के पास मोटरसाइकिल, किसी के पास साइकिल, किसी के पास कुछ भी नहीं। ये ज़िंदगी सारी आर्जी है। अभी आप देखें, ये अरब अमारात का जो बादशाह वो मर गया है, पता नहीं कितने अरबों की उसकी जायदाद थी, क्या क्या बनाया, वो देखे मट्टी के अंदर चला गया। ये हमारे पास ये मिसालें हैं ताकि हम हर हाल में अपने अल्लाह का शुक्र अदा करें। लेकिन साथ साथ हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम एक दूसरे के साथ मिल के एक दूसरे की मदद करें। तो इंशाल्लाह ताला जो फौजी साहब के हवाले से आपके जितने महल्लेदार हैं, हम इंशाल्लाह ताला
آپ کے ساتھ. الیکشن ہوتا ہے, الیکشن نہیں ہوتا. الیکشن ہو جائے, الیکشن چلا جائے, کوئی جیت جائے کوئی ہار جائے, جو مرضی ہو جائے, انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ نے چاہا تو میں آپ کے ساتھ ہوں. اچھا, دوسرا یہ سمجھنے کی بات ہے, جب رولا گولا ہوتا ہے نا پھر تقریریں جوش اور یہ وہ. دیکھیں ہمارے ملک میں یہ جو واقعہ ہوا ہے, یہ جو امریکہ کی مداخلت ہوئی ہے, دیکھیں ہم کوئی غلام قوم نہیں ہے, ہم ایک آزاد قوم ہیں. ہم اپنے فیصلے خود کریں گے. ہمیں جہاں سے کوئی, جس ملک سے کوئی سستی چیز ملے گی وہ ہم لیں گے. ہم اپنے قرضے اتاریں گے. جب ہم اپنے قرضے اتاریں گے تو پھر آپ دیکھیں ایک گھر کے اوپر جب قرضہ ہوتا ہے تو کتنی پریشانی ہوتی ہے. نہ بندہ وہ کام کر سکتا ہے نہ وہ کر سکتا ہے, قرضہ لینے والا بندہ سامنے کھڑا ہوتا ہے. پھر جن گھروں نے سود پہ قرضے اٹھائے ہوتے ہیں ان کے لیے اور پریشانی ہے. تو ہمارا ملک جو ہے یہ سود پہ قرضے لیتا ہے دوسرے ملکوں سے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اچھے اور ایماندار اور قابل لوگ جو ہیں وہ میدان میں آئیں, ان کے ساتھ آپ کھڑے ہوں. یہ لوگ غریب لوگوں کو پیسے بھی دیتے ہیں. آپ دیکھیں جب الیکشن آتا ہے تو یہ بڑے بڑے لوگ جو ہے انہوں نے بھرے ہوتے ہیں بیگ, 5-5 10 ہزار روپیہ دیتے ہیں, قرآن پہ ہاتھ لگواتے ہیں. غریب لوگ بیچارے وہ اس پریشانی میں اور اس میں آ کے تو ووٹ. آپ نے اس دفعہ ایسے کرنا ہے, میری بات یاد رکھیں. آپ نے اپنا دیکھیں اس وقت اللہ ہوتا ہے, جب آپ مور لگاتے ہیں نا تو اس وقت اللہ ہوتا ہے اور کوئی دیکھ نہیں رہا ہوتا. جہاں پہ آپ کا ضمیر, جو آپ کو الیکشن کے دوران, میری بات یاد رکھے, آپ نے پہلے بھی ووٹ دیے ہوں گے, اتنے آپ بزرگ ہیں ماشاءاللہ. جو بھی بندہ, جو بھی پارٹی آپ کو الیکشن کے دوران آ کے مہینہ 1.5 مہینہ پہلے آ کے آپ کو کوئی پیسے دیتا ہے, آپ سمجھیں یہ کبھی بھی خدمت نہیں کر سکتا. وہ اس الیکشن کو ایک کاروبار سمجھتا ہے, اور لوگ کاروبار سمجھتے ہیں. اس ملک میں 2 بڑی پارٹیاں تھیں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ. ان کا کبھی ایک آ گیا, کبھی دوسرا آ گیا, کبھی ایک آ گیا, کبھی دوسرا آ گیا. اور یاد رکھیں یہ جو گلی محلے میں کام ہوتے ہیں نا, یہ سڑک بن گئی, یہ نالا بن گیا, یہ بن گیا, یہ میرا اور آپ کا پیسہ ہوتا ہے. ہم 100 روپے کا, آج کل ہر ایک کے پاس موبائل ہے, ہم 100 روپے کا کارڈ ڈلواتے ہیں تو اس میں سے 20 روپے آواز آتی ہے, 30-35 کٹ کے. تو یہ ہمارا ٹیڈی پیسہ اکٹھا ہو کے ٹیکس جمع ہوتا ہے اور وہی ہم پہ لگتا ہے. ہمیں اس پورے نظام کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو سرکاری افسر ہے, اگر ہم نے ان کو ملنا ہو تو ہم ان کے دفتروں کے باہر بیٹھ جاتے ہیں, گھنٹہ باہر بیٹھتے ہیں. یہ ظلم کا نظام ہے. یہ تنخواہ لیتے ہیں عوام کے پیسے سے اور عوام کو ملتے ہیں جیسے بادشاہ ملتے ہیں. یہ پورا ایک الٹرا ساؤنڈ اور ایک اوور آلنگ ہونے والی ہے. اس وقت یہ وقت ہے سچائی کا ساتھ دینے کا, سچ کا ساتھ دینے کا. اینی ویز میری بہنوں اور میرے بھائیوں, ایک تو ہے سیاست, ایک تو ہے نظریہ. ٹھیک ہے, ہم نے ہمیشہ سچ کے ساتھ دینا ہے, نظریے کے ساتھ دینا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیچے کون آدمی ہے جو لوگوں کے گھروں میں تکلیف میں ساتھ کھڑا ہوتا ہے. سب سے بنیادی چیز یہ ہے. جب ہمارے پیٹ میں کچھ نہیں جائے گا تو ہمارا پھر نظریہ کدھر ہوگا یا سیاست کدھر ہوگی. سب سے پہلے وہ پنجابی میں نے ایک دفعہ تقریر کی تھی, جب میں 14ویں جماعت میں 13ویں میں پڑھتا تھا. پنجابی میں تقریر کی تھی, پنجاب پورے کا مقابلہ تھا, میں فرسٹ آیا. تو اس کا موضوع تھا ٹیڈنا پہیاں روٹیاں تے سبے گلا کھوٹیاں. یعنی جب آپ کے پیٹ میں روٹی نہیں ہے تو آپ کدھر کا کیا سوچیں گے. جب آپ کا بچہ دودھ سے جو ہے وہ روئے گا دودھ لینے کے لیے, جب وہ عید پہ نئے کپڑے پہننے کے لیے سوچے گا کہ میں کپڑے کہاں سے لوں, نئی جوتی عیدی کے لیے وہ سوچے گا. تو لہٰذا جو عوامی لیڈر ہے نا میری بہنوں, جو عوامی لیڈر ہوتا ہے وہ جب تک اپنے لوگوں کے گھروں تک اس کا آنا جانا ملاپ نہیں ہے نا, اس کو ہر گھر کا پتہ نہیں ہے, تو وہ کوئی عوامی لیڈر نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ نے چاہا تو ہم اچھا کام کریں گے, اچھا سسٹم کریں گے, بہتری لائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ایک ویلفیئر کی بات ہے, باقی جو دوسری بات ہے وہ ہم کرتے ہیں.